शह की जानिब मारूफ सिरसिफी का कलाम पढ़ता हूँ। पहले इससे पहले दो मिसरा वो एक बता दो शेर जनाब अख्तर साहब के। मातम के लिए शह के अज़ादार खड़े हैं, शहनवाज भाई। मातम के लिए शह के अपनी मातमदाराना, जितने भी मातमदार हैं अपनी अजमत पहचाने। मातम के लिए शह के अज़ादार खड़े हैं, मातम के लिए शह के अज़ादार खड़े हैं, मासूम दुआ देने को तैयार खड़े हैं। मातम के लिए शह के अज़ादार खड़े हैं, मासूम दुआ देने को तैयार खड़े हैं। गुजरी भी नहीं है अभी अकबर की सवारी, गुजरी भी नहीं है अभी अकबर की सवारी, ताज़ीम को सब मिस्र के बाजार खड़े हैं। गुजरी भी नहीं है अभी अकबर की सवारी। कुमैल भाई बहुत दाद दिया, सुन खामोश बैठे हैं आप। गुजरी भी नहीं है अभी अकबर की सवारी, ताज़ीम को सब मिस्र के बाजार खड़े। मिस्रा सुनिएगा, ये वादी जन्नत है कि अब्बास का रोजा, दो चार मलक बैठे दो चार खड़े हैं। ये वादी जन्नत है कि अब्बास का रोजा, दो चार मलक बैठे दो चार खड़े हैं। हुर तुझको मुबारक हो ये मेराज शहादत, शेर सुनिए, हुर तुझको मुबारक हो ये मेराज शहादत, तू लेटा है और अहमद मुख्तार खड़े। हाय हाय शेर पढ़ दिया मैंने। हुर तुझको मुबारक हो ये मेराज शहादत, हुर तुझको मुबारक हो ये मेराज शहादत, तू लेटा है और अहमद मुख्तार खड़े हैं। ये वादी जन्नत है कि अब्बास का रोजा, दो चार नबी बैठे हैं, दो चार मलक बैठे हैं दो चार खड़े हैं। असल में मिसरा ये था तो मैंने शायद बताया भी था, मैंने इसको चेंज कर दिया है। दो चार मलक बैठे हैं दो चार खड़े हैं, खुद तुझको मुबारक हो ये मेराज शहादत, तू लेटा है और अहमद मुख्तार खड़े हैं। आइए माहौल बन गया तो मैं गुजारिश करता हूँ फिर इन्हीं के दोस्त जिसको सारे शेर याद रहते जनाब इरशाद साहब से कि वो आए, अशार से मोमिन कुलूब को मुनव्वर फरमाए। इस्तकबाल के लिए बुलंद तरीन नारे सलावात। ना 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 ना। सबसे पहले तो आप तमामी हजरात को इस जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ और वक्त के इमाम को भी बज़रिए सलवात मुबारकबाद पेश करता हूँ। अभी कुछ दिन पहले हमारी एक नशिस्त होती है इस्फहान में, उसमें एक मिसरा था कि शब फ़िराक की होगी सहर कभी ना कभी। तो उस पर कुछ लिखा है, बतौर इस्लाह तमामी हजरात के सामने पेश कर रहा हूँ कि तुम्हारे आने की है बाखबर कभी न कभी, तुम्हारे आने से है बाखबर कभी न कभी, चमक उठेगा ये दिल का शहर कभी न कभी, चमक उठेगा ये दिल का शहर कभी न कभी। तो फ़िराक़ हज़रत हुज्जत में जो बहाए हैं, फ़िराक़ हज़रत हुज्जत में जो बहाए हैं, ये अश्क तेरे बनेंगे गोहर कभी न कभी, ये अश्क तेरे बनेंगे गोहर कभी न कभी। तो तुम एक सच्चे वफ़ादार तो बनो पहले, तुम एक सच्चे वफ़ादार तो बनो पहले, पड़ेगी तुम पे भी उनकी नज़र कभी न कभी, पड़ेगी तुम पे भी उनकी नज़र कभी न कभी। तो हो दिल में इश्क़ अली और ज़बां पे ज़िक्र खुदा, हो दिल में इश्क़ अली और ज़बां पे ज़िक्र खुदा, मिलेगा इसका भी हमको समर कभी न कभी, मिलेगा हमको भी इसका समर कभी न कभी। तो बता रही है दुआए फ़रज ये शाम व सहर, दो तज़मीन लगाई है कि एक ये है गुफरान भाई के बता रही है दुआए फ़रज ये शाम व सहर, शबे फ़िराक की होगी सहर कभी न कभी, शबे फ़िराक की होगी सहर कभी न कभी। तो दूसरी तज़मीन ये है कि अरीज़ा भेजते हैं तुमको इस उम्मीद के साथ, अरीज़ा भेजते हैं, अरीज़ा भेजते हैं तुमको इस उम्मीद के साथ, शबे फ़िराक की होगी सहर कभी न कभी, शबे फ़िराक की होगी सहर कभी न कभी। तो जब जनाबे हुर ने लेजाम फ़रस पे हाथ डाला था तो एक जुमला कहा था कि हाँ इमाम ने जुमला कहा था कि तुम्हारी माँ तेरी माँ तेरे गम में रोए। तो पलट के जनाबे हुर ने कहा था कि अगर आप जनाबे ज़हरा के बेटे नहीं होते तो ये जुमला मैं भी आपको कहता। बस इसी जुमले पे ये शेर है कि विलाए हज़रत ज़हरा जो देखी कल्ब में फिर, विलाए हज़रत ज़हरा जो देखी कल्ब में फिर, कहा जरीने के आएगा हुर कभी न कभी, कहा जरीने के आएगा हुर कभी न कभी, कहा जरीने के विलाए हज़रत ज़हरा जो देखी कल्ब में फिर, विलाए हज़रत ज़हरा जो देखी कल्ब में फिर,
کہا جری نے کہ آئے گا ہر کبھی نہ کبھی، کہا جری نے کہ آئے گا ہر کبھی نہ کبھی، ڈبا ہی دیں گے تمہیں شیخ جی سنبھل کے رہو۔ ایک نیا قافیہ رقم کرنے کی کوشش کی ہے کہ ڈبا ہی دے گا تمہیں شیخ جی سنبھل کے رہو، ڈبا ہی دے گا تمہیں شیخ جی سنبھل کے رہو، عذاب بغض علی کا بھور کبھی نہ کبھی، عذاب بغض علی کا بھور کبھی نہ کبھی۔ تو یہ ایک خواب ہے تیرا جو سچ نہیں ہوگا، یہ ایک خواب ہے تیرا جو سچ نہیں ہوگا، بچائیں گے تجھے بکر و عمر کبھی نہ کبھی، بچائیں گے تجھے بکر و عمر کبھی نہ کبھی۔ تو اسی امید سے جاتے ہیں سوئے کرب و بلا، اسی امید سے جاتے ہیں سوئے کرب و بلا، پڑے گی ہم پہ تمہاری نظر کبھی نہ کبھی، پڑے گی ہم پہ تمہاری نظر کبھی نہ کبھی۔ تو کلام حضرت حجت کی شان میں لکھو، کلام حضرت حجت کی شان میں لکھو، نصیب ہوگا تمہیں بھی ثمر کبھی نہ کبھی، نصیب ہوگا تمہیں بھی ثمر کبھی نہ کبھی۔ مقطع کا شعر کہ یہ رو کے کہتا ہے ارشاد اپنے مولا سے، یہ رو کے کہتا ہے ارشاد اپنے مولا سے، کہیں تو آؤ اے مولا نظر کہیں نہ کہیں، کہیں تو آؤ اے مولا نظر کبھی نہ کبھی۔ بابا سے بلند صلوات پڑھیں۔ آئیے حضرات، بہترین خطیب آپ کے درمیان موجود ہیں، تو میں ان کے استقبال کے لیے ایک دو شعر پڑھ دیتا ہوں۔ حالانکہ ٹائم زیادہ ہو گیا اور بھوک بھی بہت تیز لگی ہے، لیکن مجھے زیادہ لگی ہے، کسی کو لگے نہ لگے، لیکن شعر ملاحظہ فرمائیے گا۔ اس سے پہلے جناب علی اصغر کے حوالے سے، روب علی اکبر کافی تھا، عزم بن شبر کافی تھا، روب علی اکبر کافی تھا، عزم بن شبر کافی تھا، پتھر کے جگر والوں کے لیے بانوں کا گلیتر کافی تھا، روب علی اکبر کافی تھا، عزم بن شبر کافی تھا۔ منتظر بھائی ادھر پڑھ رہا ہوں میں، پتھر کے جگر والوں کے لیے ادھر کیا ہے، بانوں کا گلیتر کافی تھا، مقصد تو 72 پھولوں سے مقتل کو سجانا تھا، ورنہ 9 لاکھ کے لشکر کے خاطر عباس کا تیور کافی تھا، مقصد تو 72 پھولوں سے مقتل کو سجانا تھا، ورنہ 9 لاکھ کے لشکر کے خاطر عباس کا تیور کافی تھا۔ بہرحال ابھی نہیں، میں گزارش کرتا ہوں مولانا شاہ نواز صاحب سے کہ وہ آئیں، اشعار سے مومنین قلوب کو منور فرمائے۔ استقبال کے لیے بلند ترین نعرہ صلوات۔ جشن کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ ممدوح کے حوالے سے دیکھیے گا قطع، نبی کے نور کا ایک نور آنے والا ہے، نبی کے نور کا ایک نور آنے والا ہے، جہان ظلم و ستم کو مٹانے والا ہے، جہان ظلم و ستم کو مٹانے والا ہے، تو اٹھا کے ہاتھوں میں اپنے وہ ذوالفقار علی، اٹھا کے ہاتھوں میں اپنے وہ ذوالفقار علی، یزیدی نسل کو جڑ سے مٹانے والا ہے، یزیدی نسل کو جڑ سے مٹانے والا ہے، تراشنے سے کوئی بت خدا نہیں ہوتا، منتظر بھائی، تراشنے سے کوئی بت خدا نہیں ہوتا، تراشنے سے کوئی بت خدا نہیں ہوتا، لقب چرا کے کوئی رہنما نہیں ہوتا، تراشنے سے کوئی بت خدا نہیں ہوتا، لقب چرا کے کوئی رہنما نہیں ہوتا، تو ہر ایک پھول پہ کھلنا حرام ہو جاتا اگر حسین کا اصغر ہسا نہیں ہوتا، ہر ایک پھول پہ کھلنا حرام ہو جاتا، جزاک اللہ، ہر ایک پھول پہ کھلنا حرام ہو جاتا اگر، یا علی مولا سلامت رکھے، جزاک اللہ، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ یقیناً یہ عشق علی میں ماں کی طہارت گواہی دیتی ہے، کیونکہ ہر کسی کی قسمت میں نعرہ بھی لگانا نہیں ہوتا، حقیقتوں کو کوئی بھی چھپا نہیں سکتا، غم حسین کے ایسا گنا نہیں سکتا، وہ جن کی ماں نے کبھی دل سے یا علی نہ کہا، کما تو دور وہ نعرہ لگا نہیں سکتا، کما تو دور وہ نعرہ لگا نہیں سکتا۔ ہمارے سجدے کو نور دے کر، ہمارے سجدے کو نور دے کر کرم یہ سجاد کر گئے ہیں، ہمارے گھر کے سبھی مصلے فلک کے تاروں سے بھر گئے ہیں، ہمارے گھر کے سبھی مصلے فلک کے تاروں سے بھر گئے ہیں، تو زمین کرب و بلا سے اٹھ کر ابھی جو نیزے پہ سر گئے ہیں،
یزیدیت کو سزا سنانے یہ اپنے مجرم کے گھر گئے ہیں، یزیدیت کو سزا سنانے یہ اپنے مجرم کے گھر گئے ہیں، تو چلی تبسم کی ضرب جس دم، یہ اپنے بابا سے بولے اصغر یہ سارے غازی سے کیا لڑیں گے جو میرے رو ہنسنے سے مر گئے ہیں، یہ سارے غازی سے کیا لڑیں گے جو میرے ہنسنے سے مر گئے ہیں۔ دنیا نے کوئی ایسا نظارہ نہیں دیکھا، دنیا نے کوئی ایسا نظارہ نہیں دیکھا، رشتے کے لیے در پہ ستارہ نہیں دیکھا، دنیا نے کوئی ایسا نظارہ نہیں دیکھا، رشتے کے لیے در پہ ستارہ نہیں دیکھا، تو امریکہ بھلا کیسے مٹا پائے گا ہم کو، اس نے ابھی رہبر کا اشارہ نہیں دیکھا، امریکہ بھلا کیسے مٹا پائے گا ہم کو، اس نے ابھی رہبر کا اشارہ نہیں دیکھا، اس نے ابھی رہبر کا اشارہ نہیں دیکھا۔ نسل ہندہ کے نجس بیٹے لڑے حجت سے، ہے نا، ابھی آیا تھا نا ایک ملون سعودی کا سلمان شاہ، اس نے کہا تھا آنے دو امام کو، ہم امام سے بھی جنگ کریں گے اور ایران سے بھی جنگ کریں گے، تو ایک شیر آیا اور جواب دیا شیر نے، کیا نسل ہندہ کے نجس بیٹے لڑے حجت سے، او بے ایمانو تمہیں ایمان مٹا ڈالے گا تو بعد میں حضرت مہدی کے مقابل آنا، ان سے پہلے تمہیں ایران مٹا ڈالے گا۔